السلام علیکم، میں گریڈ 3 کی اردو ٹیچر مسلم پیدا. آج میں نے آپ لوگوں کو سبق پیر گنٹھی کے متعلق سمجھایا. آپ لوگوں سے اس کے بارے میں پوچھا اور آپ لوگوں کو بتایا کس طرح سے ہمیں اس سبق کو سمجھنا ہے. ٹھیک ہے، اس سبق میں دی گئی سرگرمیاں میں نے آپ لوگوں کو کروائی تھی، سوالات ہم نے کیے تھے یا الفاظ کیے تھے، اور کتاب میں دی ہوئی کچھ سرگرمیاں ہیں، جیسے یہ جملے بنانے تھے، آپ لوگوں نے مجھے بتائے کالم الف کالم بی سے ملانا تھا، یہ ہم کر چکے ہیں لاسٹ ٹائم. اس کے بعد ہم نے صفحہ نمبر 125 پر قواعد پہ موجود جو ایسے حروف جو فعل اور اسم کو آپس میں ملاتے ہیں ان کو دائرہ بنایا تھا. اس کے بعد ہم نے آج جو کام کیا ہے وہ ہے خالی جگہیں مناسب روپ سے روک دیجیے. اب یہاں پر آپ دیکھیں الف میں کیا ہے، یہ چڑیا کا حوصلہ، میری کتاب میز پر رکھی، تم کب تک کھیلتے، امی میرے لیے نئے کپڑے لائی، ٹوکری میں پھل ہیں، کل سے ہماری چھٹی ہے، یہ اردو کی کتاب ہے، میں نے اپنا کام مکمل کر لیا ہے، کیا تم مجھ سے ناراض ہو، علی کو امی بلا رہی. ان تمام خالی جگہوں کی آپ لوگوں کو صحیح حروف جو ہے وہ لکھے ہیں. ریال میں صفحہ نمبر 126 پر موجود ہے. اس کی جواب یہاں لکھی کا پر تک کے لیے میں سے کی میں سے کو. ٹھیک ہے، اس طرح سے آپ لوگوں کو یہ والی سرگرمی مکمل کرنی ہے. ٹھیک ہے، سبق کو اچھی طرح سے پڑھیے گا، سبق کے جملے جو ہیں وہ آپ کو اچھی طرح سے بنانے ہیں، اور سبق کے سوال و جواب کمپلیٹ کرنے ہیں کس ذخیرہ الفاظ کے ساتھ، نہیں ہے الفاظ کے ساتھ تعارفی صفحہ ضرور بنائیں گے، فہرست میں اپنے سبق کا نام اور دور ضرور ڈالیں گے. ٹھیک ہے، آج کے صفحے پر آج کے لیے ڈالیں گے، آج ڈیٹ ہے 3 مئی 2023.